الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے ایک ایسی ایپ کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، مکان بنانے کا خرچہ جانیے۔ اگر آپ اپنا مکان بنانے لگے ہیں تو آپ کو کچھ بھی اندازہ نہیں ہے کہ آپ کے مکان پہ کتنا خرچہ ہوگا، تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کیسے جانکاری حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت زیادہ ٹائم نہیں آپ کا ویسٹ ہونے والا، صرف آپ 2 منٹ کے اندر اپنے مکان کا اسٹیمیٹ لے سکتے ہیں کہ آپ کے مکان میں کتنا خرچہ آئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے پلے اسٹور پہ جانا ہے، تو ادھر آپ نے زمین پلاٹ ہاؤس کیلکولیٹر لکھنا ہے۔ یہ پہلے نمبر پہ ایپ ہے، اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے۔ تو خاص کر کے جو پراپرٹی ڈیلر ہیں وہ بھی اس کو یوز کر کے کافی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، جن کا ڈیلی کا کام ہے۔ تو سب سے پہلے آپشن، اس میں آپ کو کافی بینیفٹ مل رہے ہیں۔ آپ کے مکان کی تعمیر پر کل کتنا خرچہ آئے گا، جانیے کہ آپ کا پلاٹ کتنے مرلے کا ہے، آپ کے باتھ روم میں کتنے ٹائل کی ضرورت پڑے گی، پاکستان میں ریت بجری سریے سیمنٹ کی قیمتیں کتنی ہیں، آپ کے نام کتنی سمی ہے، انگلش اردو میں ترجمہ۔ یہ کافی نیچے اس میں آپ کو بینیفٹ مل جائے گا اگر آپ باقی بھی بینیفٹ لینا چاہیں۔ سب سے پہلے جو پہلے نمبر پہ ہے، آپ کے مکان کی تعمیر پر کل کتنا خرچہ آئے گا، اس کو میں اوپن کرتا ہوں۔ اس کو اوپن کرنے کے بعد سب سے پہلے اس نے لکھا ہوا ہے کہ پلاٹ سائز مرلہ۔ آپ اپنے پلاٹ کا سائز کا جو مرلے ہیں وہ آپ بتائیں مجھے۔ وہ میں نے یہ سیکنڈ نمبر پہ میں ابھی اس کو اوپن کرتا ہوں، جانیے کہ آپ کا پلاٹ کتنے مرلے فٹ یا گز کا ہے۔ اس کو میں اوپن کرتا ہوں۔ کچھ دن پہلے میں نے آٹو کیڈ کا پورا کمپلیٹ کورس اپنے جو چینل پہ میں نے اپلوڈ کیا تھا، اس کے اندر میں نے ایک پلاٹ لیا تھا، تو اس کو ہی ہم نے کمپلیٹ کیا تھا۔ تو ابھی میں اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ اس کے اندر انپٹ کرتا ہوں، تو ہم چیک کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کتنا خرچہ آئے گا۔ اس کی جو چوڑائی تھی وہ ہمارے پاس 35 فٹ تھی، فرنٹ بھی ہمارے پاس 35 فٹ تھا، اور یہ ہمارے پاس تھی 60 فٹ لمبائی تھی اس کی۔ تو یہ میں نے اپنے جو پلاٹ کا مکان بنایا تھا، تو اس کا میں ابھی سرچ کرتا ہوں کتنے مرلے آئے گا ہمارے پاس۔ یہ ساری ڈیٹیل آ گئی ہے اس کی۔ 7 مرلہ پلاٹ ہے، تقریباً 7.71۔ تبھی میں بیک جاتا ہوں، 7.71۔ ابھی جو پہلے نمبر پہ ہے اس کو میں نے اوپن کیا۔ ابھی ادھر آپ نے اپنا جو مرلے ہیں وہ آپ نے ادھر انپٹ کرنے ہیں۔ تو یہ جو ہمارا جو پلاٹ تھا، ابھی اس نے لکھا ہوا ہے کہ آپ کے سین کتنا خالی ہے، سین کے لیے جگہ، کیونکہ ہمارا جو پلاٹ ہے وہ سب کے اوپر لینٹر ہے، کوئی جو خالی جگہ نہیں ہے۔ تو میں ادھر زیرو کر دیتا ہوں۔ گاؤں میں اکثر مکان بنتے ہیں، ان کی خالی جگہ ہوتی ہے، سین ہوتا ہے، تو وہ جتنا سین ہو وہ اس کے اندر اپنا لکھ سکتے ہیں۔ نیچے اس نے بتایا کہ بیڈ روم کتنے ہیں۔ بیڈ روم جو اس میں نے بنائے تھے وہ 2 بیڈ روم ہیں، اور ٹی وی لان وہ ہمارے پاس ایک تھا۔ ڈرائنگ روم بھی ہمارے پاس ایک تھا۔ باتھ روم ہمارے پاس وہ 2 باتھ روم تھے، کچن ایک، کار پورچ ایک۔ اور ادھر کوالٹی آ جاتا ہے، ایک تو ہوتا ہے کہ درمیانے درجے کا آپ نے بنانا ہے، بالکل سادہ بنانا ہے، یا بین الاقوامی بنانا ہے آپ نے۔ تو میں بالکل سادہ پہ کرتا ہوں، تو ادھر آپ نے اپنا نمبر لکھ لینا ہے۔ تو ابھی میں سبمٹ پہ کر دیتا ہوں۔ ابھی دیکھیے دوستو، یہ ساری ڈیٹیل آ گئی ہے۔ اس نے بتا دیا ہے کہ آپ کے پلاٹ کا سائز 7.71 مرلہ، اور کوڈ ایریا، ساری جو ڈیٹیل ہم نے دی ہے، کچن باتھ روم، اور اس مکان کی پہلی منزل پر کل لاگت تقریباً 23,17,000 روپے آئے گی، جبکہ 4 دیواری اور گیٹ کا خرچ اس کے علاوہ ہوگا۔ اور اگر دوسری منزل بھی اس ڈیزائن میں بنائی جائے تو اس کی لاگت تقریباً 21,32,000 روپے آئے گی۔ تو یہ تقریباً ٹوٹل ہو جاتا ہے 44,49,000۔ ٹوٹل آپ کا فرسٹ فلور اور سیکنڈ فلور کا جو خرچہ ہے وہ آپ کو ادھر مل جائے گا۔ یہ جو فیسلٹی ہے اس ایپ میں آپ کو فری مل رہی ہے۔ آگے جو آپ کو پیڈ فیسلٹی انہوں نے دی ہوئی ہے، نیچے انہوں نے دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ آپ پہلی دفعہ مکان بنا رہے ہیں تو یاد رکھیں، مکان میں کی گئی ایک غلطی ہزاروں لاکھوں کا نقصان دے سکتی ہے، اس لیے کبھی بھی بغیر پلاننگ کے مکان کی تعمیر شروع نہ کریں، اور کسی ماہر آرکیٹیکچر سے مشورہ لیں۔ اور اگر یہ کام آپ کم قیمت پر کروانا چاہتے ہیں، ہوم پلاننگ گائیڈ ہے تو آپ خرید سکتے ہیں ہمارے۔ اس میں آپ کو ملے گا آپ کے مکان کے مٹیریل کا مکمل تخمینہ، یعنی آپ کے مکان میں کتنی اینٹیں، سریا، سیمنٹ، ریت وغیرہ کی ضرورت ہوگی۔
اس کے علاوہ آپ کو ملے گی ایک عدد سی ڈی جس میں ہوں گے 1 مرلہ سے لے کر 20 مرلے کے درجنوں نقشے، مکانوں کے ڈیزائن اور کچن، باتھ روم، دروازے، کھڑکیاں، لان، کیاریاں، فرش، ٹائل، سیڑھیوں وغیرہ وغیرہ کے سینکڑوں ڈیزائن۔ اس کے علاوہ ایک کتابچہ بھی دیا جائے گا جس میں ہوں گی یہ ٹپس مکان بناتے وقت کون سی غلطیاں نہیں کرنی چاہیے، ایسی ٹپس جس سے مکان کی لاگت میں لاکھوں روپے کی بچت ہو سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ انہوں نے دیا ہوا ہے ایسی ٹپس جس سے کم خرچ میں مکان کی خوبصورتی اور قیمت میں اضافہ ہو۔ چوتھے نمبر پہ تعمیر کے دوران مرلہ وار کن چیزوں پر نظر رکھنی ہے تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ بنیاد سے لے کر رنگ و روغن تک لیبر صحیح کام کر رہی ہے یا نہیں۔ مکان کے تخمینے کی قیمت ہے صرف 1500 روپے، جبکہ اس کے ساتھ سی ڈی اور کتابچہ مفت ہے۔ مکان کی تعمیر میں 1500 روپے نہایت معمولی رقم ہے، کیونکہ مکان بناتے وقت آپ کو ہر روز ہزاروں روپے خرچ کرنے ہوں گے۔ خیال رہے کہ مارکیٹ میں صرف تخمینہ کا ریٹ کم سے کم 5000 روپے ہے۔ اگر آپ کو مکان بنانے کا تجربہ نہیں تو یقیناً یہ ہوم پلاننگ گائیڈ آپ کے لیے نہایت مفید ہوگی۔ یہ گائیڈ خریدنے کے لیے نیچے فارم پر کریں۔ 1500 روپے آپ کو پیکٹ وصول کرتے وقت ادا کرنے ہیں۔ ہمارا نمائندہ آپ کو کال کر کے تفصیلات بتا دے گا۔ یہ تھی ان کی انفارمیشن۔ یہ جو انہوں نے ہمیں فری سہولیات دی ہوئی ہے کہ آپ اتنا تخمینہ چیک کر سکتے ہیں تقریباً، تو باقی جو مزید جو ڈیٹیل کے لیے ہے وہ آپ ادھر ان کو 1500 روپے کی ایک سی ڈی وہ آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ یہ بھی ان کی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے کچھ نہ کچھ ہمیں فری جو مہیا کی ہوئی ہے سہولیات۔ ابھی پہلے ہم نے کیا تھا کہ بالکل سادہ کا، ابھی میں ادھر کرتا ہوں یہ جو مکان ہے اس کو میں درمیانے درجے کا کرتا ہوں کہ میں نے درمیانے درجے کا اچھا کوالٹی کا تو بنانا ہے، تو اس کا میں سبمٹ کر کے چیک کر سکتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس دیکھیں جو ہماری فرسٹ فلور ہے وہ 32,44,000 اور اگر سیکنڈ فلور پہ ہم بنائیں تو 29,84,000۔ تقریباً یہ ہمارے ڈبل سٹوری جو مکان ہے وہ بن جائے گا 62 لاکھ اور 28,000 کا ہمارے پاس اس کا تقریباً جو خرچ آئے گا اگر آپ درمیانے درجے کا اس پلاٹ کو بناتے ہیں۔ ابھی بیک جا کے جو میں اعلیٰ درجے کا بھی آپ کو چیک کرا دیتا ہوں بین الاقوامی معیار کا۔ بین الاقوامی اگر اچھی کوالٹی کا آپ اس سے بھی اچھی کوالٹی کا بنائیں تو اس کا آپ خرچہ دیکھ سکتے ہیں کہ 7 مرلے میں 53,29,000 ہے اور ڈبل سٹوری کا جو ہے 49 لاکھ ہے، تو یہ تقریباً 1 کروڑ تک جو ہے یہ آپ کا بن جائے گا۔ یہ تھی دوستو انفارمیشن جو میں نے آپ سے سوچا کہ شیئر کر دوں۔ تو مزید جو ہے آپ کے باتھ روم میں کتنے میٹر ٹائل کی ضرورت پڑے گی آپ اس کو بھی چیک کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ ڈیٹیل ڈال کے تو کوانٹی حاصل کر سکتے ہیں کتنی ٹائل لگیں گی اور پاکستان میں ریت بجری سریا سیمنٹ کی قیمتیں، تو اس کے اندر آپ چیک کر سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ جو قیمتیں دی ہوئی ہیں تو مزید آپ کو بھی کچھ نہ کچھ اندازہ ہوگا کیا قیمتیں ہیں پاکستان میں چل رہی ہیں۔ انہوں نے اپنے حساب سے جو انہوں نے معائنہ کیا ہے انہوں نے اس حساب سے اپنی قیمتیں دی ہوئی ہیں۔ نیچے باقی بھی کافی جو انہوں نے سہولیات آپ کو پرووائڈ کی ہوئی ہیں، لیکن ان میں سے کچھ کام کرتی ہیں کچھ نہیں کرتی، وہ آپ خود چیک کر لینا، کیونکہ میں بھی آپ کا ٹائم جو ہے زیادہ ویسٹ نہیں کرنا چاہتا۔ تو اس طرح آپ اپنا جو ضرورت ہے آپ کو جس چیز کی، اگر آپ کو اس کے اندر سہولیات مل جائے نیچے کی جو فیسلٹی انہوں نے دی ہیں تو اچھا ہے، اگر نہیں ملے تو پھر بھی کون سا ہمارا کوئی نقصان ہے اس کے اندر۔ صحیح ہے دوستو، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ لرن اینڈ ٹیچ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ مزید اس طرح کی کوئی بھی انفارمیشن والی جو ویڈیو تو میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں۔ اللہ حافظ۔